बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपके सामने एक दफ़ा फिर हाज़िर हैं अपने चैनल सीकिंग रियलिटी की तरफ से। हमारा प्रोग्राम सीकिंग रियलिटी करंट अफेयर, जिस पे हम दुनिया की जो सूरत हाल है उस पर डिस्कस करते हैं और दुनिया के मामलात को समझने की बेहतरीन कोशिश करते हैं। नाज़रीन, आज जिस टॉपिक पे, जिस एरिया पे मैं बात करना चाहूँगा वो है वर्ड इस्टेब्लिशमेंट। हम अक्सर सुनते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट ये नहीं चाहती मुल्क में, इसलिए ये नहीं हो रहा, इस्टेब्लिशमेंट ने ये कर दिया, ये जो कुछ भी मुल्क में हो रहा है उसकी ज़िम्मेदार इस्टेब्लिशमेंट है। तो ये वर्ड इस्टेब्लिशमेंट है क्या? कौन लोग हैं ये इस्टेब्लिशमेंट जिनको हम कहते हैं? क्या ये कोई इदारा है या कोई लोगों का एक ग्रुप है जिसको हम इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं? क्या इस्टेब्लिशमेंट सिर्फ़ पाकिस्तान की है, सिर्फ ममालिक की होती है? क्या दुनिया की भी कोई इस्टेब्लिशमेंट है? इसके ऊपर हम आज बात करेंगे। हम इस कॉन्सेप्ट की शुरुआत समझाने की यहाँ से करते हैं कि ये जो वर्ड इस्टेब्लिशमेंट है ये एक कॉन्सेप्ट है। बेसिकली इसके कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे हम। ये कोई इदारा नहीं है सिर्फ जिसको हम इस्टेब्लिशमेंट कह देते हैं। आम फहम में लोगों को यही लगता है कि जब हम लफ्ज़ इस्टेब्लिशमेंट यूज़ करते हैं तो जहन में हमारे लफ्ज़ आता है आर्मी। किसी भी मुल्क की जो मिलिट्री है या आर्मी है उसके जो करता धरता है वो इस्टेब्लिशमेंट है, जबकि ऐसा समझना बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं। इस्टेब्लिशमेंट एक कॉन्सेप्ट है। इस कॉन्सेप्ट के मुताबिक हर वो शख्स, हर वो क़ुव्वत जो किसी इदारे में, किसी मुल्क में एग्ज़िस्ट करती है, जो उस मुल्क या इदारे को चलाने की इस्तिताअत रखती है, या उस क़ुव्वत की जो डिसीजन मेकिंग है वो उस इदारे या उस मुल्क के अंदर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखती है। मिसाल के तौर पर कोई एक ऑर्गेनाइजेशन है, उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर या कोई भी कंपनी है, उस कंपनी के अंदर पुराने कुछ ऐसे एम्प्लॉयज़ मौजूद हैं कि उनकी इतनी जो पावर जनरेट हो चुकी है वक्त के साथ साथ कि वो जो भी फ़ैसला लें कंपनी को उस रुख पे जाना पड़ता है। इसके बरक्स जो उस कंपनी के करता धरता हैं बाज़ाहिर, जो पोस्ट पे बैठे हैं, वो कुछ भी कहते रहें, तो वो जो क़ुव्वतें होंगी उस इदारे के अंदर वो इस्टेब्लिशमेंट कहलाएंगी। अगर इसी कॉन्सेप्ट को हम मुल्की दर्जे के ऊपर या मुल्की कंट्री के लेवल के ऊपर बात करें तो वो क़ुव्वतें, चाहे वो आर्मी में हों, चाहे वो गवर्नमेंट के अंदर हों, चाहे वो थिंक टैंक्स हों, चाहे वो आवाम में ऐसे अनासिर हों, चाहे वो इंटेलेक्चुअल्स हों, चाहे वो इंडस्ट्रियल इदारे, इंडस्ट्री के कुछ ऐसे अनासिर हों। गर्ज़ ये कि मुल्क के कोई भी ऐसी पावरफुल तबका या लोग या कम्युनिटी जो मुल्क के अंदर सिग्निफिकेंस, बहुत अहम लेवल पे जाके तब्दीली लाने का या उसको इन्फ्लुएंस करने की पावर रखते हो, उनको हम इस्टेब्लिशमेंट कहेंगे या वो इस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा होंगे। अगर आप पाकिस्तान से फ़र्ज़ करें बहुत प्यार करते हैं और पाकिस्तान को एक अच्छे रुख पे या सही डायरेक्शन में ले जाना चाहते हैं, आपकी हर सोच जो है पाकिस्तान की बेहतरी से मुंसलिक होती है, तो आप भी इस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा कहलाएंगे। यानी कि अगर हम इसको बहुत डिटेल में जाके स्टडी करें, ऑब्वियस सी बात है ये क़ुव्वतें जो निचले दर्जे पे होती हैं जिसको हम इस्टेब्लिशमेंट कह रहे हैं, यानी कि आपकी सोच रखना है, एक आम इंसान भी वो अपना काम कर रहे होते हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट रखते हैं, जो इम्पोर्टेंस रखते हैं, जो मैटर करते हैं, वो क़ुव्वतें होती हैं जो टॉप जगहों पर बैठी होती हैं। ऑब्वियसली उसमें मुल्क के बड़े इदारे आते हैं। तो इसलिए जब भी आप टीवी में सुनते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट ने ये किया, इस्टेब्लिशमेंट ने वो किया, तो वो रेफ़र कर रहे होते हैं मुल्क के उन बड़े इदारों की तरफ जो कि इस मुल्क के अंदर वो असर व रसूख रखते हैं, जिससे चीज़ें जो हैं वो चेंज की जा सकती हैं या डायरेक्शन चेंज की जा सकती है मुल्क की। किसी भी मुल्क की जो मिलिट्री जो इदारा होता है, आर्मी होती है, वो सबसे बड़ा पार्ट होता है इस्टेब्लिशमेंट का। ये बात तो हम कॉमन सेंस में समझते हैं। लेकिन इसके अलावा जो गवर्नमेंट के कुछ ऐसे ब्यूरोक्रेसी होती है, कुछ ऐसे पोस्ट्स होती हैं, बिजनेसमैन जो होते हैं जो मुल्क के फेवर में नेशनलिस्ट अप्रोच रखते हैं, वो लोग भी इस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा होते हैं। मुल्क के जो मुफक्किरीन होते हैं, जो मुल्क की बेहतरी के लिए सोच रहे होते हैं, वो भी मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा होते हैं। तो इन तमाम लोगों की जो असर व रसूख है, उनकी पावर है और उनका जो कंबाइन इफ़ेक्ट है, जब वो किसी भी सिचुएशन में इंटरफेयर करता है तो उसको हम कहते हैं इस्टेब्लिशमेंट ने इंटरफेयर किया। तो ये तो रही मुल्की सतह की बात कि इस्टेब्लिशमेंट किस तरह काम करती है। इस पर हम और डिटेल में भी बात कर सकते हैं, लेकिन आपको मकसद ये वीडियो का कि ओवरऑल एक कॉन्सेप्ट देना। अच्छा, जब हम ये बात करते हैं कि मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट्स होती हैं या किसी इदारे में भी कोई इस्टेब्लिशमेंट होती है, तो यही कानून जो है, यही कॉन्सेप्ट जो है, क्या दुनिया पर अप्लाई होता है? बिल्कुल होता है। पूरी दुनिया की भी इस्टेब्लिशमेंट होती है, यानी कि वो क़ुव्वतें जो दुनिया को किस डायरेक्शन में लेके जाना है, उनके डिसीजन जो हैं, उन क़ुव्वतों के डिसीजन, जो भी फ़ैसले वो लेती हैं क़ुव्वतें, वो इन्फ्लुएंस करते हैं दुनिया को किस रुख पे लेके जाया जाए। तो उसके अंदर दुनिया के जो टॉप ममालिक हैं, जो पावरफुल तरीन ममालिक हैं ज़ाहिरी तौर पर,
وہ ممالک جو ہیں جب وہ فیصلے کرتے ہیں، اپنی پاور یوز کرتے ہیں، تو وہ دنیا کو ڈائریکشن دیتے ہیں، اس کو ہم ورلڈ اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں. اسی طرح دنیا کے وہ بزنس مین یعنی کہ وہ کاروباری شخصیتیں، وہ ادارے جو دنیا میں بہت بڑا اثر و رسوخ رکھتے ہیں، وہ بھی دنیا کی اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہوتے ہیں. پھر مذہبی طور پر وہ لوگ جو بہت زیادہ انفلوئنس رکھتے ہیں، وہ بھی دنیا کی اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہوتے ہیں. یعنی کہ ہر وہ قوت جو دنیا میں اثر و رسوخ رکھتی ہے اس لیول کے اوپر کہ دنیا کی راہ کو تبدیل کر سکے، وہ دنیا کی اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہوتا ہے. تو اس روشنی کے اندر اس وقت آپ کو آئیڈیا ہوا ہوگا کہ دنیا کی اسٹیبلشمنٹ کون ہے. یعنی کہ وہ ممالک جو بہت پاورفل ہیں اس وقت دنیا میں، وہ آرمی یا وہ ملٹری قوتیں جو بہت پاورفل ہیں، وہ کاروباری ہستیاں یا شخصیتیں یا ادارے یا کمیونٹی جو بہت زیادہ پاورفل ہیں. اس لیے ہم اکثر سنتے ہیں کہ یہ سارا یہودیوں کی سازش ہے، یہودی اس کو ڈائریکٹ کر رہے ہیں. یہودی اس لیے کر پاتے ہیں کہ وہ دنیا پہ اتنا زیادہ اثر و رسوخ رکھتے ہیں، معاشی اعتبار سے بھی اور ملٹری اعتبار سے بھی، کہ وہ دنیا کی اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہے. جب یہ قوتیں جن کو ہم اسٹیبلشمنٹ کہہ رہے ہیں، یہ کچھ کرنے کی ٹھان لیتی ہیں، تو ان کا جو عمل ہوتا ہے وہ اتنا پاورفل ہوتا ہے کہ عام انسان یا ایک چھوٹا طبقہ یا چھوٹی کمیونٹی یا چھوٹی پاور اس کے آگے کھڑی نہیں ہو سکتی، کیونکہ ساری ریسورسز ان کے ارد گرد گھومتی ہیں. چاہے وہ معاشی ریسورسز ہوں، چاہے وہ ملٹری مائٹ ہو یعنی کہ ملٹری پاورز ہوں، چاہے وہ سیاسی قوتیں ہوں، اور چاہے وہ پیسہ ہو، چاہے وہ بزنس کمیونٹی ہو، سب ان کے ارد گرد گھومتا ہے. اور دنیا میں سب سے زیادہ انفلوئنس کرنے والے یہ 4-5 ہی ایریاز ہیں. نا کیچ پوائنٹ کیا ہے ہماری ویڈیو کا، کہ یہ ساری قوتیں اپنی جگہ کام کر رہی ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم جب ریلیجس بکس کو اسٹڈی کرتے ہیں بہت ہی گہرے اور مفکرانہ لیول کے اوپر، یعنی کہ حکمت اور بصیرت کے ساتھ، تو ہمیں ایک اشارہ ملتا ہے. جیسے قرآن کی ایک آیت ہے، المکرمین والمکرمین، تم اپنی کر رہے ہو، ہم اپنی کر رہے ہیں. تو انسان جو اپنی عقل سے، جو انسانوں کا گروپ مل کے اسٹیبلشمنٹ بن کے اپنی عقل سے جو بھی ڈائریکشن دے رہا ہے دنیا کو، وہ دے رہا ہے. لیکن اس کے پیرالل یا اس سے بالا ہو کر ایک الگ نظام بھی چل رہا ہے، جو نظام ہے بنانے والے کا، جس کو ہم انگریزی میں ڈیوائن سسٹم بھی کہتے ہیں، یا روحانی نظام بھی کہتے ہیں، یا رب العالمین کا جو طریقہ کار ہے، نظام ہے، اس کو ہم وہ کہتے ہیں. تو یہ نظام اپنی جگہ کام کر رہا ہے. یہ نظام ان سارے نظاموں سے بالا تر ہے اور ارریلیونٹ ہے. اس نظام کو ان نظاموں کی محتاجی نہیں ہے. وہ جب چاہتا ہے، جیسے چاہتا ہے، جو ہونا ہوتا ہے، جیسے ہونا ہوتا ہے، ویسے وہ کرتا ہے. وہ نظام صرف سمجھا جاتا ہے اسباب سے. یعنی کہ ہم کہیں گے، اب ہم بات کو تھوڑا سا اور بلند کریں گے، کہ ایک اسٹیبلشمنٹ تو انسانوں کی چل رہی ہے دنیا میں، جو دنیا کو رخ دے رہی ہے ظاہری طور پر، اور ایک اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ باطنی طور پر بھی چل رہی ہے، یعنی کہ روحانی طور پر بھی چل رہی ہے، غائبانہ طور پر بھی چل رہی ہے، جو انسانوں کی ظاہری نظر سے اوجھل ہے. اس سارے کانسیپٹ کو بہت لوگوں کو آپ سنتے ہوئے پائیں گے، کہتے ہوئے پائیں گے کہ جی یہ کوئی ایسا کانسیپٹ نہیں ہوتا، یہ غلط ہوتا ہے، یہ ہم نے تو نہیں دیکھا. ہم اس پہ یہ کمنٹ کریں گے کہ جتنی زیادہ حکمت کی باتیں ہوتی ہیں، اتنی زیادہ حکمت والوں کو سمجھ میں آتی ہیں. یعنی کہ آپ کو گریٹر پلان سمجھنے کے لیے خود بھی کسی گریٹنس کے لیول پہ ہونا ضروری ہوتا ہے، یا یہ نظام سمجھنے کے لیے آپ کو کچھ نہ کچھ شعور کی بلندی پر ہونا ضروری ہے. ورنہ تو جس طرح ایک 2 کلاس کا بچہ جو ہے وہ میٹرک یا انٹر یا پی ایچ ڈی لیول کے سوالات کو نہیں سمجھ سکتا، اسی طرح عام انسان جس کا شعور اتنا بلند نہیں ہے، وہ بھی اس بلند نظام کو سمجھنے سے قاصر ہوتا ہے، اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اس سے منکر ہوتا ہوا نظر آتا ہے. تو کسی چیز کو بظاہر غلط کہہ دینا کہ اس کا علم نہ ہو اور اس کو غلط کہہ دینا، یا کسی چیز پہ اندھا ایمان رکھ لینا اور اس کا علم پھر بھی نہ ہو، دونوں صورت میں نقصان کرتا ہے انسان کو. چیز جو بھی آپ کے ایمان میں ہو اور آپ کے علم میں ہو، اس کی تصدیق اور اس کی جانکاری اور اس کا علم ہونا باشعور انسان کی نشانی ہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے ہر کسی کو یہ کرنا چاہیے، لیکن جو قانون ہے قدرت کا ہم وہ بیان کر رہے ہیں. تو یہ جو روحانی نظام ہے، یہ جو اسپریچول اسٹیبلشمنٹ ہے، یہ اپنا کام کرتی ہے، اور اس اسپریچول اسٹیبلشمنٹ کو سمجھنے کے، انٹرپریٹ کرنے کے اپنے طریقے ہوتے ہیں. ہم اتنا کہہ دیتے ہیں کہ اس اسٹیبلشمنٹ کا جو پورا پروسیس ہوتا ہے، جو اس کے پروسیسز ہوتے ہیں، ان سب کو سمجھا جا سکتا ہے ایک فنومینا سے، ایک کانسیپٹ سے، جس کو ہم کہتے ہیں اسباب. اللہ تعالیٰ کی ذات یا بنانے والے کی ذات مسبب الاسباب ہے، یعنی کہ وہ ہر سبب کا کریٹر ہے. وہ اسباب سے سارے معاملات چلاتا ہے. اب جو لوگ اتنی گہری نگاہ یا دور اندیشی رکھتے ہیں، وہ سمجھ سکتے ہیں کہ ہم کس رخ پہ بات کر رہے ہیں، اور جو لوگ نہیں رکھتے وہ کوشش کریں کہ اس کو سیکھنے کے لیے اور جاننے کے لیے. تو گویا ورلڈ اسٹیبلشمنٹ کیا ہے یہ آپ کو آج سمجھ میں آیا، اور اسٹیبلشمنٹ کس طرح کام کری. آنے والی ویڈیوز میں ہم اس پہ بات کریں گے کہ اسٹیبلشمنٹ، جو ورلڈ اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ کن رخ پر کام کرتی ہے، اس کا معاشی اینگل کیا ہے،
اس کا سیاسی اینگل کیا ہے, وہ پاور گیم کس طرح پلے کرتی ہیں, ملٹری مائٹس کو کس طرح یوز کیا جاتا ہے, مائنڈ پروگرامنگ کیا ہوتی ہے, اور کس طرح جو عوام الناس ہے یا میجورٹی میسز ہیں, میجورٹی پاپولیشن ہے دنیا کی, اس کو کنٹرول کس طرح کیا جاتا ہے. اس پہ پہلے بھی اور ویڈیوز بن چکی ہیں اور وہ دوسرے رخ سے لوگوں نے ان پہ بات کی ہے. ہم اس کو ایک الگ اینگل سے آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کریں گے. امید ہے ہماری یہ ڈسکشن جو ہے آپ کے لیے فروٹفل ثابت ہوئی ہوگی. جب تک کے لیے ہم اگلی ویڈیو اپنی اپلوڈ کریں ہمیں اجازت دیجیے. ہمارے چینل کو لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ ہم آپ کے سامنے اور بہتر سے بہتر ویڈیوز لا سکیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم.